उन फौजी जर्नैलों को आंखों पर पट्टी बांधकर स्कूल की छत पर ले जाया गया और एक एक करके उन्हें गोली मार दी गई। जब खुमैनी को उनकी मौत की खबर मिली तो वो लाशों को देखने के लिए खुद तंग सीढ़ियों से चढ़कर छत पर गए और 1 मिनट तक वहां रुके रहे। उसके बाद उन लाशों की फिल्म बनाकर उसी दिन ईरानी टेलीविजन पर भी दिखाई गई। इसी तरह 12 फरवरी की रात पहले जनरल शाह के खासिल खास और उनकी बदनाम जमाना खुफिया एजेंसी सवाक के सरबरा नसीरी को मारा पीटा गया और फिर उन्हें 15 फरवरी की रात एक स्कूल की छत पर गोली मार दी गई। ये कहानी उस जमाने शुरू हुई कि जब एक हफ्ता पहले ही खुमैनी ने उस स्कूल को अपना हेडक्वार्टर बनाया था। 11 फरवरी को जनरल गराबी ने अचानक ऐलान किया कि अब से फौज सियासी तौर पर गैर जानिबदार रहेगी। उन्होंने तमाम फौजी यूनिट्स को बैरकों में वापस जाने का हुक्म भी दे दिया। लिहाजा उस दिन से ही सड़कों पर इनकलाबियों का कब्जा हो गया। ईरान के मजहबी रहनुमा आयतुल्लाह रूहुल्लाह मूसवी खुमैनी 3 जून सन 1999 को फौत हुए थे। वो 80 सालों में ईरान के पहले ऐसे रहनुमा थे कि जिन्होंने इस दुनिया को कुदरती मौत के साथ अलविदा कहा था। उनसे पहले ईरानी हुकूमत के सरबराहों को या तो जिला वतनी की अजियतों का सामना करना पड़ता था या उनका कत्ल हुआ था। जब खुमैनी की मौत हुई तो हुकूमत ईरान ने उन्हें इस्लाम के पैगंबर हजरत मोहम्मद और उनके बाद आने वाले इमामों के बाद सबसे ज्यादा दीनी शख्स करार दिया था। इमाम खुमैनी की जिंदगी में मजीद आगे बढ़ने से पहले आपने कमेंट सेक्शन में ये जरूर बता देना है कि आप इमाम खुमैनी के बारे में क्या राय रखते हैं। वो ईरान के हीरो थे या विलन? मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल भखर नेटवर्क वीडियोस। इमाम खुमैनी 24 सितंबर सन 1902 को ईरान के शहर खुमैन में पैदा हुए थे। उन्होंने 6 साल की उम्र से ही कुरान पढ़ना शुरू कर दिया था। खुमैनी ने आयतुल्लाह बनने के बाद ईरान के शाह और अमेरिका के साथ उनके ताल्लुकात पर शदीद तनकीद करना शुरू कर दी थी। उस तनकीद की वजह से शाह ने उन्हें ईरान से मुल्क बदर कर दिया। आयतुल्लाह वहां से तुर्की, फिर वहां से इराक और फिर वहां से फ्रांस चले गए। फ्रांस में खुमैनी का दिन सुबह 3 बजे शुरू होता था, यानी सुबह की नमाज से बहुत पहले। उस वक्त को वो उन कागजात को पढ़ने में सर्फ करते थे कि जो एक दिन पहले उनके पास आए हुए होते थे। 7 बजे नाश्ता करने से पहले वो गैर मुल्की प्रेस रिपोर्ट्स के फारसी तर्जमे पढ़ते थे। फिर अगले 3 घंटे वो ईरान की ताज़ा तरीन खबरों और अपने ज़ाती मामलात पर गौर व फिक्र करते। 10 बजे से 12 बजे तक वो इबादत करते। खाने के बाद दिन में 1 घंटे का कैलोला करते। 3 बजे के बाद वो 2 घंटे सियासी काम करते और दिन में जब भी उन्हें वक्त मिलता तो वो आस पास के गांव की सैर करने निकल जाते थे। उनका दिन 9 बजे खत्म होता था। फिर वो अपने घर वालों के साथ रात का खाना तनावल फरमाते थे। उसके बाद वो गैर मुल्की रेडियो स्टेशनों खसूसन BBC की फारसी सर्विस की रिकॉर्डिंग सुनते थे। वो सबसे ज्यादा उस वक्त खुश होते थे कि जब वो अपने पोतों और नवासों के साथ खेलते होते थे। खुमैनी हमेशा अपनी अहलिया और खानदान के लिए वक्फ रहते थे। उनकी बेटी ने एक बार एक ईरानी टेलीविजन को बताया कि खुमैनी ने कभी भी हमारी माँ से पानी का गिलास तक लाने को भी नहीं कहा था। ईरान में सन 1989 के अवाइल में जो अफरा तफरी फैल गई थी उसकी वजह से वहाँ की मईशत टूट फूट का शिकार थी। तेल की पैदावार शदीद मुतासिर हुई थी और मुल्क का दारुल हुकूमत तेहरान बाएं बाजू और दाएं बाजू के दरमियान खून रेस लड़ाइयों का सामना कर रहा था। उस दौर में ईरान के शाह को इक्तदार से हटाना खुमैनी की एक बड़ी सियासी कामयाबी थी। लेकिन शाह का तख्त छोड़ना और आयतुल्लाह का वहाँ मजहबी रहनुमा बनना एक दिन में ही मुमकिन नहीं हुआ था। शाह के ज़माने में ईरान मगरबी ममालिक के कैंप में था, जबकि आयतुल्लाह खुलकर उसकी मुखालफत करते थे। इसी वजह से उन्हें सन 1962 में गिरफ्तार कर लिया गया। उस गिरफ्तारी ने उन्हें पूरे मुल्क का हीरो बना दिया था। वो पहले तुर्की गए, फिर इराक और फिर फ्रांस में रहने लगे, जहां कयाम के दौरान वो अपने हामियों पर जोर देते रहे कि वो शाह को इक्तदार से निकाल बाहर करें। सन 1989 के आने से पहले ही शाह की मकबूलियत पूरे ईरान में कम होने लगी थी। हर तरफ फसाद फैल गया था और रोजाना हड़तालें और मुजाहरे होने लगे थे। इन हालात को देखकर शाह ने ईरान छोड़ने का फैसला कर लिया, लेकिन वो 16 जनवरी तक तेहरान में ही रहे। शाह इतनी देर तक वहां इसलिए रहे क्योंकि वो शाही खजाने का सारा या कुछ हिस्सा अपने साथ ले जाना चाहते थे। दर हकीकत वो अपने साथ वो जेवरात ले जाना चाहते थे कि जो उन्होंने और उनकी बीवी ने अपनी ताज पोशी के दिन पहने थे। उन्होंने रॉयल गार्ड्स की टोली को कई बार इस हुक्म के साथ बैंक भेजा कि वो जबरदस्ती शाही तजोरी को खिलवाने की कोशिश करें, लेकिन वो हर बार खाली हाथ वापस आए। शाही तजोरी को हिफाजती इक़दाम के तहत जमीन से 20 मीटर नीचे बनाया गया था। बैंक के जो एहलकार उस तजोरी को खोलना जानते थे वो सब के सब गायब हो गए थे। आखिर शाह की जानिब से शाही खजाने को महफूज रखने
رکھنے کے لیے جو احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی تھیں وہ ان کے خلاف گئیں اور انہیں ایران سے اپنے جواہرات کے بغیر ہی جانا پڑا۔ ان جواہرات کو اس وقت $500 ارب میں بیمہ کرایا گیا تھا۔ یہ خزانہ آج بھی ایران کے بینک میں محفوظ ہے۔ شاہ نے ایران سے اپنی روانگی کو اس طرح پیش کیا کہ جیسے وہ مصر کے سرکاری دورے پر جا رہے ہیں۔ دراصل وہ پہلے اردن جانا چاہتے تھے، لیکن اردن کے بادشاہ نے شائستگی سے ان کی درخواست مسترد کر دی۔ شاہ کا وفد سب سے پہلے دریائے نیل پر عثمان ریزرو پہنچا۔ وہاں بھی انہوں نے خود کو حکومت کے سربراہ کے طور پر پیش کیا۔ وہاں انہوں نے مصری صدر انور سادات کے ساتھ 3 روزہ سربراہی اجلاس کیا۔ مصر میں 5 دن گزارنے کے بعد شاہ 22 جنوری کو مراکش کے دارالحکومت کے لیے روانہ ہو گئے۔ ان کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ 5 دن وہاں گزاریں گے اور پھر امریکہ چلے جائیں گے، لیکن وہاں انہیں اپنے داماد اور امریکہ میں ایران کے سفیر کا پیغام ملا کہ امریکہ نے اپنا ارادہ بدل لیا ہے اور اب وہ ان کی میزبانی کے حق میں نہیں ہے۔ 3 ہفتے بعد مراکش کے شاہ نے اپنے ADC کو ایران کے شاہ کے پاس یہ بتانے کے لیے بھیجا کہ وہ انہیں اپنے ملک میں سیاسی پناہ دینے کی مخلصانہ خواہش رکھتے ہیں، لیکن اب صورتحال بدل چکی ہے اور وہ چاہ کر بھی انہیں اپنے پاس نہیں رکھ سکتے۔ زندگی کے آخری دور میں مصر نے انہیں اپنے یہاں آنے کی اجازت دے دی اور جب 27 جولائی سن 1980 کو شاہ کینسر کے باعث فوت ہو گئے تو انہیں سرکاری اعزاز کے ساتھ وہیں سپرد خاک کر دیا گیا۔ دوسری جانب 1 فروری سن 1989 کی رات 1 بجے چارٹرڈ بوئنگ 747 طیارے دی مے فلاور نے پیرس کے ہوائی اڈے سے تہران کے لیے پرواز بھری۔ اس جہاز کی خاص بات یہ تھی کہ اس جہاز پر ایران کے شاہ کے خلاف انقلاب کے ہیرو بننے والے آیت اللہ روح اللہ خمینی سوار تھے۔ 16 سال جلا وطنی کی زندگی گزارنے والے خمینی اپنے وطن واپس آ رہے تھے۔ اس پرواز میں کوئی خاتون یا بچہ اس خوف سے شامل نہیں کیا گیا تھا کہ ہوائی جہاز پر حملہ ہو سکتا ہے۔ ایرانی فضائیہ کے سینئر کمانڈر اس طیارے کو مار گرانا چاہتے تھے جو خمینی کو ایران لے کر آ رہا تھا۔ انہوں نے مصر میں پناہ گزین شاہ سے طیارے کو مار گرانے کی اجازت بھی مانگی تھی، لیکن شاہ نے اس درخواست کا جواب نہیں دیا۔ جہاز میں سوار ہوتے ہی خمینی جہاز کے اوپری حصے میں گئے۔ انہوں نے پہلے وضو کیا، نماز پڑھی اور کچھ دہی کھائی۔ اس کے بعد انہوں نے طیارے کے فرش پر توشک بچھوائی اور ایئر فرانس کے 2 کمبل اوڑھ کر سونے چلے گئے۔ 2.5 گھنٹے سونے کے بعد انہوں نے پھر نماز پڑھی اور آملیٹ کا ناشتہ کیا۔ طیارے کے پچھلے حصے میں ان کے آدمی اور تقریباً 100 صحافیوں کا ایک گروپ بیٹھا ہوا تھا۔ جیسے ہی طیارہ ایرانی فضائی حدود میں داخل ہوا تو ABC نیوز کے نمائندے نے خمینی سے پوچھا کہ ایران واپس آتے ہوئے آپ کیسا محسوس کرتے ہیں؟ آیت اللہ کا جواب تھا ہے چیز یعنی کچھ بھی نہیں۔ ان کے فارسی مترجم صادق غوطبزادہ نے حیرت سے پوچھا ہے چی؟ خمینی نے پھر اصرار کیا ہیچ احساسی نہ دارم، جس کا مطلب ہے کہ مجھے کچھ محسوس نہیں ہو رہا۔ وہ صحافی کہتا ہے کہ خمینی کے ساتھ تہران جانا ایک خوفناک تجربہ تھا۔ ہمارے ساتھ آنے والے مسافروں کو پورا یقین تھا کہ ایرانی فضائیہ ہمارے طیارے کو مار گرائے گی۔ پرواز کے دوران ہم نے کچھ لمحے کے لیے خمینی سے بات کی تھی۔ وہ زیادہ بولنے والے شخص نہیں تھے۔ جب میں ان سے کوئی سوال پوچھتا تو وہ جہاز کی کھڑکی سے باہر دیکھنے لگتے۔ خمینی کے طیارے نے لینڈ کرنے سے پہلے 3 بار تہران کا چکر لگایا۔ آخر کار 1 فروری کی صبح 9:30 بجے خمینی کا طیارہ تہران کے مہرآباد ہوائی اڈے پر اترا۔ جیسے ہی ہوائی جہاز کا دروازہ کھلا، کالی پگڑی اور ٹخنوں تک لمبے پاجامے میں ملوث سے کمزور جھکی ہوئی کمر والے بوڑھے نے 16 سال بعد اپنے چہرے پر ٹھنڈی ایرانی ہوا کا جھونکا محسوس کیا۔ ان کو ایک بازو سے ایئر فرانس کے ایک اٹینڈنٹ نے سہارا دے رکھا تھا۔ ایرانیوں کا ہجوم خمینی کے استقبال کے لیے وہاں جمع تھا۔ انہیں پہلے آسمانی نیلے رنگ کی مرسیڈیز کار میں بٹھایا گیا، لیکن لوگوں کا ہجوم اتنا تھا کہ انہیں ہیلی کاپٹر میں شفٹ کرنا پڑا۔ جب تک وہ گاڑی میں تھے تب تک وہ ان سڑکوں کے نام پوچھتے رہے کہ جن سے وہ گزر رہے تھے۔ ان کی آمد تک شاہ کے دور کے وزیر اعظم شاہ پور بختیار نے استعفیٰ نہیں دیا تھا۔ انہیں نظر انداز کرتے ہوئے خمینی نے مہدی بازرگان کو ایران کا وزیر اعظم مقرر کر دیا۔ اس کے جواب میں بختیار نے پورے ملک میں کرفیو نافذ کر دیا تاکہ یہ ظاہر ہو کہ وہ اقتدار پر قابض ہے۔ خمینی نے جب یہ سنا تو ایک کاغذ نکالا اور اس پر فارسی میں لکھا کرفیو کی پیروی نہ کریں۔ اس کاغذ کے ٹکڑے کو ہر ایرانی ٹیلی ویژن چینل پر دکھایا گیا۔ اس کے فوراً بعد لوگ کرفیو کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے۔ جنرل غرابگی نے تو نو منتخب وزیر اعظم بزرگان کو بلایا اور ان سے کہا کہ وہ اپنا نمائندہ بھیجیں تاکہ میں فوج کا کنٹرول ان کے حوالے کر سکوں۔ 3 جون 1989 کو خمینی کی موت ہوئی تو تہران ریڈیو کے پریزنٹر نے روتے ہوئے اس کا اعلان کیا۔ ملک بھر میں ہنگامی حالت شروع ہوئی اور سارے ملک کی ٹیلی فون لائنیں کاٹ دی گئیں۔ تمام ہوائی اڈے بند کر دیے گئے۔ ایران کی سرحدیں سیل کر دی گئیں۔ خمینی کے جنازے میں لاکھوں ایرانیوں نے شرکت کی۔ ان کی میت کو ایئر کنڈیشن باکس میں رکھا گیا تاکہ لوگ ان کا آخری دیدار کر سکیں۔ ایک اندازے کے مطابق خمینی کے جنازے میں تقریباً 20 لاکھ افراد نے شرکت کی تھی۔ اس وقت ہجوم اتنا زیادہ تھا کہ تہران کی فائر بریگیڈ کو لوگوں پر پانی کی بارش کرنی پڑی تاکہ وہ گرمی اور دم گھٹنے سے بے ہوش نہ ہو جائیں۔ بالآخر ان کی میت کو ہجوم سے بچانے کے لیے ہیلی کاپٹر میں منتقل کرنا پڑا، لیکن جیسے ہی ہیلی کاپٹر اترا تو ہجوم نے
आगे बढ़कर खुमैनी की लाश को कब्जे में ले लिया। लोगों में उनके सफेद कफन का टुकड़ा हासिल करने का मुकाबला शुरू हो गया ताकि वो उसे यादगार के तौर पर अपने पास रख सकें। ईरानी मीडिया ने बताया कि खुमैनी को सपुर्दे खाक किए जाने के दौरान तकरीबन 10,000 अफराद जख्मी हुए और दर्जनों को जान से हाथ धोना पड़ा था। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो भक्कन नेटवर्क वीडियोस को सपोर्ट करने के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।